چوتھی سحر شعبان کی اور آمد عباس کی، چوتھی سحر شعبان کی اور آمد عباس کی، گود میں لے کر علی بولے میرا عکاس ہے، یہ دل زینب دل شبیر کا احساس ہے، میں نے دعا میں مانگا تھا جس کو، ہاں یہ وہی عباس ہے، ہے سند اللہ کے احسان کی۔